اور وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کراچی ملک کی ترقی کا ہب ہے، شہر قائد میں کاروباری سرگرمیاں متاثر ہوں تو پورے ملک پر اثر پڑتا ہے، غیر ملکی سرمایہ کار واپس آ رہی ہیں اور کراچی کی رونقیں بحال ہو رہی ہیں۔ کے لیے سب سے زیادہ اہم ہے، میں مبارکباد دیتا ہوں اس پروگرام کے منتظمین کا، اینڈ تھینک یو ویری مچ ایرانین ڈیلیگیشن اینڈ چائنیز ڈیلیگیشن ٹو پارٹیسپیٹ ان دس بورڈ بلڈنگ اینڈ ایگزیبیشن اینڈ مشینری شوز، تھینک یو ویری مچ۔